اللہ نے نیکی اور بدی صرف مصطفیٰ کی شان دکھانے کے لیے پیدا کی ہے. نیکی پیدا کی اور پھر وہ محبوب کی ادا بنا دی تاکہ جتنے قیامت کے دن نیکو کار ہوں انہیں ان کا صلہ دے کر ساتھ کہے یہ تیری وجہ سے نہیں ہے, یہ ادا مصطفیٰ کی ہے, تجھے جو اجر دے رہا ہوں یہ گل ساری سرکار. اور سرکار دی اور دوسری سرکار دی اور دوسری طرف اور دوسری طرف گناہ ہے. کیا ہے بولو؟ یقیناً حضور کو اس سے نفرت ہے, یقیناً حضور کو نفرت ہے, ہر حرام کام سے حضور کو نفرت ہے. بے شک. تو پھر تخلیق کیوں ہے؟ ہائے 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 بتاؤ مجھے. میں نے پہلے کہا کہ یہ دونوں عظمتیں مصطفیٰ کے لیے ہیں تو گناہ کا کیا تعلق حضور سے ہے؟ کیا ہے کہ کل قیامت کے دن سارے گناہگار کھڑے ہو جائیں اور کوئی پرسان حال ان کا نہ ہو اور کوئی بات وہ رب سے نہ کر سکیں کہ اتنے سے مونے سے لٹکتی ہوئی چادر والا آ جائے, چادر لٹکتی ہو والا آ جائے, محبوب پاک آ جائے اور وہ یہ پروردگارا ہیں گناہگار ہیں میرے, میں کہتا ہوں انہیں چھوڑ, اللہ بھرے محشر کے میدان میں مصطفیٰ کے کہنے پر انہیں چھوڑے اور جب وہ جنت میں جانے لگے تو ساتھ ہی فرمائے میں نے جو تمہیں چھوڑا ہے گل تواڈی نہیں گل ساری سرکار. واہ واہ سلامت رہے. گل نہ سمجھنے کی کوشش کرو.